40 साल मुसलसल रोया है हुसैन का बेटा। मजलिस थोड़ी तखीर हो गई, आपको 1-1.5 घंटा बैठ के इंतजार करना पड़ा। बशरी तकाजा है, इंसान थक जाता है। चंद लम्हे की हमें जहमत हो तो हमारे बदन थक जाता है। आज रोने उसे आए हो जो 40 साल हर मोड़ पे रोया। आपको खबर है कि आज 25 मुहर्रम है, 25 मुहर्रम का दिन गुजर गया है। आज शहादत है सैयदुल सालिदीन की। आप फिर भी इसलिए बैठे हैं कि जाकर कोई मुसीबत पड़े तो हम रो लें। हम मुसाइब सुन के रोते हैं, सजाद सुन के नहीं रोते। पानी देखते थे रो लेते थे। रजा भाई किसी जवान के चेहरे पे दाढ़ी देखते सजाद रोते, किसी के सर पे रिदा देखते सजाद रोते, बाजार का रश देखते सजाद रोते। ये जो रोए थे माज़अल्लाह, रोना बुज़दिली की अलामत नहीं। कोई ना समझे हुसैन का बेटा क्यों रोया। मैं तुम्हें मिसाल दे देता हूं, बाजार से 1000 बंदा मुस्कुराता हुआ गुजरे, कोई नहीं पूछता क्यों मुस्कुरा रहे। एक रोता हुआ गुजरे, बंदे कहते इससे पूछो यार इसे क्या है, ये क्यों रो रहा है। करबला से रोना शुरू किया सज्जाद ने, ताकि मुझे लोग पूछे तो क्यों रो रहा है। मैं करबला सुनाऊं, मैं बाबे की शहादत सुनाऊं, मैं अकबर का घोड़े से उतरना सुनाऊं। ये सज्जाद के आंसू नहीं थे, ये करबला की तारीख लिखी जा रही कि जो आज हम तक करबला पहुंची है, ये इस सज्जाद के आंसुओं ने पहुंचाई है। कोई न समझे कि करबला में लड़े क्यों नहीं थे, शायद लड़ना नहीं जानते थे। अब्बास से ज्यादा बहादुर था सज्जाद। तुमने हाई नहीं किया, मैं जुमला फिर कहने लगा। गाजी से ज्यादा बहादुर था सज्जाद, अब्बास से ज्यादा बहादुर था सज्जाद। तूने अभी भी शर्म किया, मैं जुमला खोलने लगा हूं। सज्जाद की जगह अब्बास होता, पहले ही मोड़ पे मर जाता। ये हौसला था सज्जाद का, जो हर मंजिल पे ज़ैनब जैसी मां। मेरा मौला तुम्हें चेहरे पे लेके जाए। सैयद आला इमरान शाह जी बैठे हुए, मेरा मौला हर एक शिया को हुसैन की कब्र की ज़ियारत नसीब करे। जब पहला चेहलम करने आए थे हुसैन का सज्जाद करबला में, तो कब्रों के दरमियान खड़े होकर काज़ी साहब मौला सज्जाद ने कहा था, अकबर बर्छी खाना आसान है, अब्बास बाजू कटवाना आसान है, असगर गर्दन पे तीर खाना आसान है, चाचा गाजी बाजू कटवा के फुरात पे सोना आसान है, कासम घोड़ों के सुम्मों के नीचे बवाल होना आसान है। ये कह के सज्जाद ने करबला की रेत उठाई, चेहरे पे डाल के कहा, बाबा हुसैन तेरा ज़रबे खाना भी आसान है। कब्रें हिलनी शुरू हो गई, आवाज आई, बर्छी आसान, तीर आसान, नेजा आसान, फिर मुश्किल क्या है। सज्जाद कमर पे हाथ रख के खड़े हुए। लोग कहते उठो कब्रों से मैं बताऊं, ज़ैनब जैसी मां 9 घंटे शराबी के दरबार में खड़े रखना, ये तीरों से मुश्किल। ज़ैनब जैसी मां, अली की बेटी, शराबियों के दरबार में। सदा तो गैर सदा। मदीने से भी एक भाई और एक बहन चले थे, करबला से भी एक भाई और बहन चले। जो मदीने से चली, बहन का नाम आलिया, भाई का नाम हुसैन। जो करबला से चले, बहन का नाम सकीना, भाई का नाम सज्जाद। 28 रजब से लेके करबला की असर 10 मुहर्रम तक आलिया हुसैन को तसल्लियां देती, हुसैन मैं तेरे साथ, हुसैन मैं तेरी शरीकत, हुसैन बहन तेरे साथ। अब मुझे माफ कर देना, 10 मुहर्रम से लेके शाम की 13 सफर तक 4 साल की सकीना
ہر گھر میں بہن موجود ہے. جن بہنوں کے بھائی نہیں ہیں مولا سجاد کی سکینہ کا واسطہ اللہ نے بھائی عطا بہنیں زیادہ ہو نا بھائی چھوٹا ہو تو چھوٹا بھی بھائی ہو نا تو بابر بہنوں کو ایک دفعہ مان بن جاتا ہے. چھوٹا بھائی لے کے بہن بازار میں جا رہی ہو نا رش زیادہ ہو جائے تو چھوٹے بھائی کا ہاتھ زور سے پکڑ لیتی بھائی کو پتہ چل جاتا میری بہن ڈر گئی ہے. بھائی بے شک چھوٹا ہو بہن سے کہتا گھبرانا میں ساتھ ہوں تو نہ ڈر میں تیرے ساتھ ہوں تو نہ گھبرا میں تیرے ساتھ ہوں. اب پتہ نہیں کون بندہ ماتم کرے گا. میں نے آج تک بھائی بہنوں کو تسلیاں دیتے دیکھے ہیں. یہ پہلی بہن تھی جو ہر موڑ پہ سجاد کا کرتا پکڑ کے رو کے کہتی تو نہ رو میں تیرے ساتھ ہوں تو نہ گھبرا میں تیرے ساتھ ہوں. میں جملہ پڑھوں اگر گھروں تک ماتم کرنا ہے. سجاد رو کے سکینہ بھائی بہنوں کو تسلیاں دیتے ہیں تو بہن ہو کے مجھے تسلی کیوں دے رہی ہے. رو کے کہتی اگر میں مر گئی تو میرا جنازہ اٹھا لے گا. اگر تو بازار میں مر گیا تیرا جنازہ کون اٹھا. سجاد میں بابا بغیر کفن کے چھوڑ آئے سارے رستے میں. مولا زین العابدین لاہور ہوتے ہیں آخری 4 یا 5 منٹ پڑھنے لگے. مولا سجاد کی گردن میں توق تھا. میں نے توق پڑھا مجبوری سے. ذاکرین بیٹھے میں جملہ بدل دیتا ہوں. سجاد کی گردن میں بوجھ تھا. کتنا وزنی توق تھا. آج بھی جو ہندوستان سے تعلق رکھنے والے لوگ بیٹھے ہیں آج بھی حیدرآباد تک کے میں اس توق کا ٹکڑا پڑا. اس محلے کو دارالشفا کہتے ہیں. مجھے مولا سجاد کی غربت کی قسم کتابیں کہتی صرف توق نہیں تھا اس توق کے اندر لوہے کی برسیاں لگی. اس کے دونوں طرف کی زنجیریں ملعونوں کے ہاتھ میں. مولا سجاد اس توق کے وزن کی وجہ سے کمر جھکا کے چلتا گردن جھکائی ہوئی تھی توق میں. اتنا وزنی توق تھا گردن پہ. مولا سجاد کی گردن نے توق کا وزن اٹھایا. ایک جملہ مجھے یاد آ گیا. شام کا بازار تھا. مارو مارو کی آوازیں تھی. ایک علی کا نبینہ صحابی بازار میں آیا. اس نے حسین کی قرآن کی تلاوت کی. یہ لوگوں کو ہلا کے کہنے لگا محمد زندہ ہو گئے. انہوں نے کہا نہیں. اس نے کہا یہ قرآن محمد پڑھ رہا. انہوں نے کہا محمد نہیں محمد کا بیٹا ہے. کہنے لگا کون ہے بازار میں. انہوں نے کہا حسین. یہ کہنے لگا حسین شام آئے. آنکھوں میں بینائی نہیں تھی. ایک قریب آگے کہنے لگا حسین زندہ نہیں آیا. حسین کا سر نیزے کی نوک پہ ہے. کہنے لگا کس نے مارا محمد کے بیٹے کو. کہنے لگا بیعت نہیں کرتا تھا 9 لاکھ نے کربلا میں مار دیا. کہنے لگا اب کون آئے. انہوں نے کہا حسین کا بیٹا سجاد ساتھ ہے. اس نے ایک بندے سے کہا مجھے حسین کے سجاد کے قریب لے کے جا. یہ بازار میں رش ڈھونڈتا ڈھونڈتا مولا سجاد کے پاس آیا. اس نے قبضہ تلوار پہ ہاتھ رکھا. اس نے کہا کلمہ پڑھا ہے میں نے تیرے دادے اور تیرے نانے کا. مجھے حکم دے بچے ہاتھ کرو. مولا سجاد نے گردن سے سر اٹھا کے کہا خبردار تلوار نہ نکالنا. جنگ لڑنی ہوتی میرا عباس ساتھ آیا تھا. تلوار نہ نکالنا میری سکینہ ڈر جائے گی. میں بہنیں ساتھ لے کے آیا ہوں. یہ رو کے کہا قیامت والے دن بطول کو جواب کر دوں گا. مولا سجاد کہتے پھر ایک احسان کر. اس کا احسان نہیں حکم کر. سجاد رو کہتے اپنے سر سے امامہ اتار. اس نے امامہ اتارا. سجاد کی آواز آئی اسے لپیٹ. اس نے لپیٹا. مولا کی آواز آئی میری کمر کے پیچھے آ. میری گردن سے توق اٹھا کے یہ کپڑا توق کے نیچے رکھ. جتنی دیر تک کپڑا رکھے گا میری گردن کا لہو پات. غسل دیا تھا میرے مولا.
شہنشاہ کہتے ہیں کہ مجھے قسم ہے میرے بابا سجاد کی غربت کی، جب میں نے بابا کو غسل دیا، اب جملہ سخت آ گیا، میں سیدوں سے ڈر گیا۔ مولا باقر کہتے ہیں میں نے اپنے بابا کی گردن میں گوشت نہیں دیکھا۔ جتنے ماں بھی بیٹھے زنجیر مارتے ہو کمر پہ، ایک ہاتھ ماتمی کا سخت لگ جائے، ایک ہاتھ ماتمی کا سخت لگ جائے، دیکھنے والے ایک دوسرے سے کہتے پکڑ لو، سکم زیادہ آ گیا، فوراً بات بھی اس کے اوپر چلے جاتے، وہ منتیں کرتا ہے مجھے باہر میں، وہ کہتے نہیں تجھے نہیں پتا ہم دیکھ رہے ہیں، تیرا زخم بڑا آ گیا ہے، تیرا پرسا بڑا ہو گیا ہے، تو ہمیں زنجیر واپس کر دے۔ اور مقدر والا ہوتا ہے جس کے ہاتھ سے کوئی زنجیر پکڑ لیتا ہے، اللہ جانے تو ماتم کرے نہ کرے، شام کے بازار میں کمینے لوہے کے تازیانوں سے سجاد کو مارتے رہے، زینب اونٹ میں بیٹھ کے رو رو کے کہتی سجاد میری مجبوری ہے، میرے ہاتھ کھلے ہوتے۔ بس ایک سطر پڑھوں گا، شہادت نہ سن سکو نہ پڑھ سکو، امت نے اس کو زہر دے دی جسے زہر کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ میں نے کہا جسے زہر کی ضرورت نہیں تھی، ان پہ سوال کرو ضرورت کیوں نہیں تھی؟ جاؤ جا کے طبیبوں ڈاکٹروں سے پوچھو زہر بدن میں جا کے اثر کہاں کرتی؟ جگر پہ، تو جس کا جگر ہی شام کھا گیا تھا، کیا ضرورت ہے اس سجاد کا جگر ختم کرنے؟ ایک منظر پڑھوں گا صرف، لہو روتے تھے، لہو، جگر پھٹ گیا تھا، غیرت کا پروردگار تھا حسین کا بیٹا۔ ایک بس آج 25 محرم میں آج مجھ سے ایک بندہ آزادار مجھ سے کہے کہ بتا یہ جگر پھٹا کب تھا؟ کربلا میں نہیں پھٹا، 18 سال کا اکبر مارا گیا، سجاد لہو نہیں روئے، یتیم قاسم کی لاش پہ گھوڑے دوڑ گئے، لہو نہیں روئے، عباس بازو کٹا کے فرات میں سو گئے، سجاد لہو نہیں روئے۔ 70 قدم کے فاصلے پہ علی کی بیٹیوں نے حسین کا سجدہ دیکھا، سجاد لہو نہیں روئے۔ جو اب تک نہیں رو سکا اسے ہائے کی دعوت دینے لگا۔ شام غریبہ پہلی بار ماں بغیر چادر کے نماز پڑھتے دیکھا، جو رو پڑا زینب تمہارا رونا قبول کرے، مولا سجاد لہو نہیں روئے۔ اور ایک سطر کہہ دوں، سگی بہن نیلے تماچوں کے نشان دکھاتے روئے لیکن لہو نہیں روئے، بغیر پروانوں کی علی کی بیٹیاں اونٹوں پہ بیٹھی روئے، لہو نہیں روئے۔ قرآن کی آیت رسیوں میں آ گئی، سجاد روئے، لہو نہیں روئے۔ کوفہ گزر گیا، روئے، لہو نہیں۔ جب آئے نا شام کا صدر دروازہ، تم نے صرف ذاکروں سے شام سنی ہے، تمہیں کتابوں سے پڑھ کے سنائی نہیں کہ شام میں ہوا کیا تھا۔ اگر پڑھ دیا جائے تو امام بارگاہوں سے بندے نہیں جنازے ہوتے۔ میں صرف تم سے عقل کے لیے ایک دلیل دے دیتا ہوں، جس نے اکبر اور حسین کی موت برداشت کر لی، کچھ تو شام میں ہوا ہے نا تو اس کا جگر پھٹ گیا۔ ہم تو صرف تمہارے ڈر سے کہہ دیتے ہیں پتھروں کی بارش ہوئی تھی۔ مولا سجاد سے کہ بندے نے پوچھا مولا سب سے زیادہ مصیبت کہاں؟ فرمایا شام۔ اس نے مولا سب سے زیادہ رویا کہاں تھا؟ مولا نے فرمایا شام۔ اس نے مولا سب سے زیادہ تکلیف کہاں ہوئی؟ کہا شام۔
जब मौला बार बार शाम कहते रहे, उसे 36 शहरों से गुजरा था तुम्हारा काफिला, तेरी आंखों से अभी तक शाम क्यों नहीं भूलता? अब जो गैरतमंद बंदा बैठे सर उठाना, सजाद रोक दे, कैसे भूलूं शाम? शाम के बाजार का माहौल मेरी आंखों से नहीं जाता। उसका हुआ क्या था? सजाद रोक कहते इतना रश था, पिछले बदमाश रुक नहीं रहे थे, अगले रास्ता नहीं दे रहे थे। सजाद कहते ये वही मकाम था जब मेरी मां जमीन पे बैठ गई। मैं कोशिश करूंगा एक सत्र पढ़ सकूं। शाम का सदर दरवाजा बंद, एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 15 अजाने अली की बेटी ने शाम के बाहर खड़े होकर सुने। आखिरी 1 मिनट बीबी देख कर सज्जाद, इनसे कहा हमने कितनी देर खड़े रहना? अब तक अली की बेटी ऊंट पे बैठी। मौला सज्जाद ने जिस मलाउन के हाथ में जंजीर थी ना, जंजीर है और मलाउन, हमने भी कितनी देर खड़े रहे? उसने जो जवाब दिया वो जवाब सुनो, माफी मांग। ये मलाउन देखे क्या लगा, अभी बाजार नहीं सजा, अभी लोग इकट्ठे हो रहे। थोड़ी देर के बाद शाम का दरवाजा खुला। मौला सज्जाद ने नूर की तरह झुक हुई कमर गोलफ की तरह सीधा किया। मौला सज्जाद ने बाजार का मंजर देखा। मंजर देखना तो सज्जाद की आंख में पहला लहू का कतरा आया। आखिरी 1 मिनट के बाद मिंबर छोड़ने लगा हूं। मौला सज्जाद की आंख में पहला लहू का कतरा है। मुझसे पूछो सामने क्या था? 3000 बंदा हाथों में शराब के जाम लेके नाच नाच के कह रहा था, जिसने बदर ओहद के बदले लेने हो, अली की बेटी आ रही है। सज्जाद ने छतों पे औरतों का रश देखा, सज्जाद ने नाचते हुए मर्द देखे। सज्जाद की आंख से पहला खून का कतरा आया। अली की बेटी ऊंट पे बैठ गई है। सज्जाद तेरी आंख में खून क्यों आ गया? रोकदा मत दुआ कर, तेरे सज्जाद को मौत आ जाए। रोक दी मौत ना मांग, मुझे वजह बता। सज्जाद रोक दे, कमीने ने लिख के भेजा है, अब तक ज़ैनब ऊंट पे बैठ के आई है, इस बाजार में पैदल चलेगी। अब ना तू इस बाजार में पैदल कैसे चलेगी? अली की बेटी की आवाज आई, सज्जाद इन्हें बता दे मैं पैदल नहीं चलूंगी। इधर मौला सज्जाद ने कहा, कमीना करीब आया, इसने सज्जाद की कमर से कपड़ा हटा